أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل كه دیجئے من کون يرزقكم رزق دیتا ہے تمہیں من السماء آسمان سے والأرض اور زمین سے امن یا کون یملک مالک ہے السمع کانوں والابصار اور آنکھوں کا ومن اور کون یخرج نکالتا ہے الحی زندہ کو من المیت مردے سے ویخرج اور نکالتا ہے المیت مردے کو من الحی زندہ سے ومن اور کون یدبر تدبیر کرتا ہے الامر کام کی فسیقولون پس ان قریب وہ سب کہیں گے اللہ اللہ فقل تو کہو افلا پھر کیا نہیں تتقون تم ڈرتے فذالکم اللہ فذالکم پس یہی ہے اللہ اللہ ربکم تمہارا رب الحق سچا فماذا پھر کیا ہے بعد بعد الحق حق کے الا سوائے الضلال گمراہی کے فأنا پھر کہاں تصرفون تم پھرے جاتے ہو کذالک اسی طرح حقت سچ ثابت ہو گئی کلمت بات ربک تیرے رب کی علی الذین ان لوگوں پر جنہوں نے فسقوا نافرمانی کی انہم کہ بے شک وہ لا یؤمنون نہیں وہ ایمان لائیں گے قل کہہ دیجئے حل کیا من شرکائکم تمہارے شریکوں میں سے من جو یبدأ پہلی بار پیدا کرتا ہو الخلق مخلوق کو ثم پھر یعیدہ دوبارہ بناتا ہے اسے قل کہہ دیجئے اللہ اللہ ہی یبدأ پہلی بار پیدا کرتا ہے الخلق مخلوق کو ثم پھر یعیدہ وہی دوبارہ بناتا ہے اسے فأنا تو کہاں تؤفکون تم بہکہے جاتے ہو قل کہہ دیجئے حل کیا من شرکائکم تمہارے شریکوں میں سے من جو یہدی ہدایت دیتا ہو الی الحق حق کی طرف قل کہہ دیجئے اللہ اللہ ہی یہدی ہدایت دیتا ہے للحق حق کی افمن تو بھلا کیا جو یہدی ہدایت دیتا ہو الی الحق حق کی طرف احق وہ زیادہ حقدار ہے ان کہ یتبع وہ پیروی کیا جائے امن یا جو لا یہدی نہیں وہ ہدایت پاتا الا مگر ان یہ کہ یہدا وہ ہدایت دیا جائے فما تو کیا ہے لکم تم کو کیفا کیسے تحکمون تم فیصلے کرتے ہو